تحریک انصاف عمران خان کی رہائی کے لیے کوئی احتجاج وغیرہ یا کوئی کال کرنے کا اعلان کر رہی ہے یا اس پہ ہماری مشاورت ہو رہی ہے؟ کس کیس میں پیش ہوئے ہیں؟ کیا کہہ رہے ہیں آج؟ پتہ نہیں کتنے کیسز ہیں، 3 حاضری لگائی ہیں آج اور پتہ بھی نہیں چلتا ہے کیسز کا، روزانہ نئے نئے کیسز ہوتے ہیں۔ اچھا، پی ڈی اے بھی لڑائی ہیں بار بار، تردید خبریں پیش کر رہی ہیں، گروپ بندی کی جا رہی ہے، دیکھیے کوئی فارورڈ بلاک نہیں ہے، نہ آپ کو فارورڈ بلاک نظر آئے گا۔ ایک اختلاف ہوتا ہے اور ایک اختلاف رائے ہوتی ہے، اختلاف کوئی نہیں ہے، اختلاف رائے ضرور ہوتی ہے۔ اچھا، اسد قیصر صاحب، خان صاحب نے بڑے واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ جو پی ٹی آئی چھوڑ کے گئے ہیں ان کو فی الحال ہم واپس نہیں لیں گے، کیا کہیں گے اس پہ آپ؟ دیکھو خان صاحب جو ہے نا، ابھی مجھے پتہ نہیں ہے کہ اس کا کیا اسٹیٹمنٹ آیا ہے، لیکن جو فیصلہ کریں گے وہی کریں گے۔ سر آپ جلسہ کرنے جا رہے ہیں، جلسہ کرنے جا رہے ہیں، کیا ماضی میں جو جلسے کیے ہیں ان کا کیا ریکارڈ توڑ سکیں گے آپ؟ اسی طرح عوام کو اکٹھا کر سکیں گے؟ پکڑ دکڑ شروع ہو جاتی ہے تو عوام ایک اس کو ہراس پایا جاتا ہے اور وہ لوگ نہیں اکٹھے ہوتے ہیں، لوگ نہیں آتے ہیں، تو کیا کہنا چاہیں؟ انشاءاللہ تاریخی جلسہ ہوگا۔ اس وقت تو جو انہوں نے بجٹ کا حال کر دیا ہے، عام غریب بات بھی کیا، جو ٹیکسز لگائے ہیں، جو بجلی کے بلز ہیں، جو عام آدمی کے مطلب تسترس سے باہر ہے، تو یہ بجٹ انہوں نے جو آئی ایم ایف کے کہنے پہ، یہ آئی ایم ایف بجٹ ہے اور انہوں نے ہماری انڈسٹریز کو، ہماری جو فارمر ہے، کسی بھی شعبے کو نہیں بخشا ہے، تو پاکستان کی تاریخ کی بدترین بجٹ ہے اور اس کے خلاف عوام نکلیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اچھا سر، پنجاب میں تو سمجھ میں آتا ہے لوگوں کو نہ نکلنا، گرفتاریاں شروع ہو جاتی ہیں، پروٹیسٹ نہیں کرنے دیتے، کے پی کے بھی خاصا جو ہے رجحان نظر نہیں آ رہا لوگوں کا باہر نکلنا، یہ قیادت کوئی سٹیبل سے نظر نہیں آ رہی، کیا وجہ سر؟ دیکھا ہمارے کے پی کے بھی جلسے ہو رہے ہیں، 5 کو ہمارا مانسہرا میں جلسہ ہے انشاءاللہ تعالی، اس دن ہم نے سوبی میں جلسہ کیا ہے، موبائلائزیشن ہو رہی ہے۔ ہر ایک چیز کا ایک ٹائم ہوتا ہے، ہم جب پورا کریں گے پورے زور سے کریں گے۔ سر پارلیمنٹ میں یہ مہنگائی کے خلاف آواز اٹھائیں گے آپ؟ پارلیمنٹ میں ابھی اجلاس نہیں ہو رہا ہے، آپ اجلاس کے دوران جتنی ہماری ایم این اے نے کردار ادا کیا ہے وہ تو تاریخی ہے، ہم بہرحال بھرپور طریقے سے پوزیشن کریں گے اور عوام کی آواز بنیں گے۔ سر پاکستان سر پاکستان تحریک انصاف عمران خان کی رہائی کے لیے کوئی احتجاج وغیرہ یا کوئی کال کرنے کا اعلان کر رہی ہے یا؟ اس پہ ہماری مشاورت ہو رہی ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ نہیں وہ پارٹی ڈیسائڈ کرنے دو نا یار، آپ بات کر رہے ہیں تو میڈیا پہ سر قومی اسمبلی میں آپ نے 600 سے زیادہ بندوں کو پکڑ لیا، اگر کسی کے پاس خبر ہے تو مجھے لے کے دیو تاکہ مجھے بھی پتا چلے نا کہ کون بھرتی ہوئے۔ تو سر یہ فیک خبریں کون چلا رہا ہے آپ کے نام سے؟ جو بھی چلا رہا ہے اس کی جو ہے نا باقاعدہ انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، اور 600 کیا کہ ہم نے وہ 100 بھی کبھی نہیں بھرتی کی۔ سر یہ بتائیں کہ فواد چودھری صاحب پارٹی لیڈرشپ کے خلاف بڑے بیانات اور انٹرویوز وغیرہ دے رہے ہیں، تو کیا کہیں گے ان کو، کیا میسج دینا چاہیں گے؟ دیکھیے میں اس کے بارے میں ابھی کوئی سمجھ نہیں کرتا، میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پارٹی میں یونٹی کی ضرورت ہے، جو پارٹی کی صلاحیت ہے اس کو چاہیے کہ وہ اس حالات میں پارٹی کو امتحان میں نہ ڈالے۔ سر اقوام متحدہ کی جانب سے بھی عمران خان صاحب کی رہائی کی مذمت کی گئی اور ان کو غیر قانونی گرفتاری قرار دے دیا گیا اور کہا کہ ان کو فوری طور پر رہا کیا جائے، کیا کہیں گے؟ پہلے امریکی کانگریس کی جانب سے قرار دیا، اب اقوام متحدہ کی طرف سے ظلم جو ہے نا وہاں سے بڑھ جاتا ہے، ٹپٹ جاتا ہے، تو ابھی اس کا مٹنے کا ٹائم آ گیا ہے، پوری دنیا بول رہی ہے اور شاید یہاں لوگ اندھے ہیں کیونکہ یہاں کوئی قانون و آئین نہیں ہے، ابھی ان کو جو ہے نا ہر جگہ ان کی جگسائی ہونی ہے، ان کی جو ہے نا ان کو فور ہونا پڑے گا۔ سر ٹیکس پر ٹیکس اور 7 روپے پٹرول بھی مہنگا کیا گیا، یہ جو یکم جولائی کچھ بھی کیسے دیکھتے ہیں؟ اس کے خلاف عوام نکالیں گے، یہ ظالمانہ ٹیکس ہے، کسی طور پر کا بھی قبول نہیں ہے۔ ہم عوامی رابطہ مہم شروع کر رہے ہیں، 5 کو ہم جلسہ کر رہے ہیں مانسہرا میں، 6 کو اسلام آباد میں کر رہے ہیں، عوام سے ہم توقع رکھتے ہیں کہ آپ نے نکلنا ہے، اپنی لیے آواز اٹھانا ہے اور یہ بجٹ نامنظور ہے، کسی طور پر ہم اس پر تقریر نہیں کر سکتے۔ تھینک یو سر۔ ہاں جی، اس پچھلے گیٹ پہ آ جائیں۔